بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے آج ہم سورۃ النصر کو تجوید کے ساتھ پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. اذا جاء نصر الله والفتح، اذا جاء نصر الله والفتح، اذا جاء نصر الله والفتح، اذا جاء مد مد واجب نصر اللہ، را پر پیش ہے، پر ہوگی. نصر اللہ لفظ اللہ کا لام ہے، اس سے پہلے پیش ہے لفظ اللہ کا لام، پر ہوگا. لفظ اللہ کے لام کو لام جلالہ کہتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں. لام جلالہ جب اس سے پہلے زبر یا پیش ہو، لام جلالہ پر ہوتا ہے. میں اب چونکہ ہم تجوید کے قواعد میں آگے بڑھتے جا رہے ہیں دن بدن، تو اس کے حساب سے چھوٹے چھوٹے جو اصطلاحات ہیں اس کو بھی یاد رکھنا ضروری ہے. لفظ اللہ کے لام کو لام جلالہ کہتے ہیں. اب میں بولوں گا آگے آیتوں میں لام جلالہ پر ہوگا جبکہ اس سے پہلے زبر یا پیش ہو. یہاں پر پیش ہے نصر اللہ والفتح، پیش ہے آخری حرف پر، وقف کر رہے ہیں، سکون لگا آ جائے گا. فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. فسبح بحمد ربك، را زبر، را بد زبر پر ہوگی. ربك واستغفر، را ساکن سے پہلے زیر، را باریک ہوگی. را ساکن اس سے پہلے زیر، را باریک ہوگی. واستغفر، انہو نون مشدد غنہ ہوگا. انہو کان توابا، زبر کو جلدی پڑھیں، تھوڑا بھی نہیں. توابن ہے، دو زبر پر وقف کریں گے، ایک زبر کے ساتھ پڑھا جائے گا توابا. اسی صورت کو ایک بار سماعت فرمائیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. محترم ناظرین، امید ہے کہ اس صورت میں تمام قواعد آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.